टेस्ट कॉपी निकालिए अपनी। सही है, टेस्ट कॉपी निकालें। कल की क्लास में जो मैंने आपको टेस्ट दिया था सबक अब क्या करें कि सवाल नंबर 2, 3 और 4 उसका टेस्ट मैं लूँगी आपका। सही है, आप लोग टेस्ट कॉपी निकालिए, किताब को साइड में रखिए और अब हम बोर्ड पे चलते हैं। ये आपका बोर्ड है और बोर्ड में उर्दू टेस्ट की आप हेडिंग डालिए और डेट लिखें 16/6/2021। सही है, और ये आपको मैंने 3 सवाल दिए हैं। दोनों ने छत पर जाकर कौन सा खेल खेला, तो आप खेल का नाम लिखेंगे जो भी इस सबक में इन बच्चों ने खेल खेला था। इतवार को सब कहाँ गए थे, इतवार को सब लोग कहाँ गए थे उस जगह का नाम लिखेंगे। और सवाल नंबर 3 है अली और उस्मान, जो 2 बच्चों का ये सबक में कहानी है। उन्होंने खाली डिब्बों से क्या क्या बनाया था, उनके आपने चीज़ों के नाम लिखने हैं। सही है, आपने जो है वो चीज़ों के नाम लिखने हैं जो उन्होंने खाली डिब्बों से चीज़ें बनाई थी, उनके तीनों के उन चीज़ों के आपने तरतीब से नाम लिखने हैं, क्या क्या बनाया था। सही है, अब जिन बच्चों ने अभी ज्वाइन किया है उनके लिए मैं दोबारा समझा दूँ। आपका ये मैं टेस्ट ले रही हूँ जो मैंने कल दिया था सबक अब क्या करें, इसके सवाल 2, 3 और 4। सही है, उर्दू टेस्ट की आप हेडिंग डालें और आज की डेट डालिए 16/6/2021। और ये 3 सवाल हैं जो आपने टेस्ट में करने हैं। दोनों ने छत पर जाकर कौन सा खेल खेला, दोनों कौन, अली और उस्मान, वो छत पर है, उन्होंने कौन सा खेल खेला, अपने खेल का नाम लिखना है। फिर सवाल नंबर 2, इतवार को सब कहाँ गए थे, तो आपने उस जगह का नाम लिखना है। और तीसरा, अली और उस्मान ने खाली डिब्बों से क्या क्या बनाया था, उन चीज़ों के नाम लिखने हैं आपने सारे। सही है, ये 3 टेस्ट आपने देने हैं। इसका आपको स्क्रीनशॉट जो है लेक्चर के साथ आपके ग्रुप पे आपको मिल जाएगा। और अब हम किताब की तरफ चलते हैं। सही है, आपकी किताब गेंदा, इसका जो है वो मैं आपको जो है इसकी एक सरगर्मी आपको करवा रही हूँ कवायद की। सही है, सफ़ा नंबर 51, पेज नंबर 51 और सफ़ा नंबर 51। इसमें कवायद में ये आपका रीजन में मैं आपको करवा रही हूँ फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ूल। फ़ेल कहते हैं वर्ब को, फ़ाइल कहते हैं सब्जेक्ट को और मफ़ूल कहते हैं ऑब्जेक्ट को। सही है, तो ये फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ूल ये जो है आपकी इसमें किताब में पेज 51 के ऊपर मौजूद है। हर जुमले में पहले काम करने वाला जो होता है, यानी कि जो काम कर रहा होता है, जैसे मैं इस वक्त आपको समझा रही हूँ तो मैं कौन हूँ, काम करने वाली हूँ, यानी कि आपको पढ़ा रही हूँ, आपकी टीचर हूँ, तो मैं कौन हूँ, फ़ाइल हूँ, यानी सब्जेक्ट हूँ। काम करने वाला क्या होता है, सब्जेक्ट होता है। उसके बाद फिर जिस पर काम किया जाए, यानी कि मैं आपको क्या कर रही हूँ, कवायद पढ़ा रही हूँ, कवायद का काम कवायद के बारे में समझा रही हूँ, तो जो है जिस पे काम किया जा रहा है वो आता है, जिसे हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। सही है, जो मफ़ूल कहते हैं यानी ऑब्जेक्ट। और आखिर में काम का जिक्र आता है, यानी कि जो काम किया जा रहा है। अब मैं क्या कर रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, तो पढ़ना क्या हो गया, फ़ेल हो गया, यानी काम हो गया। सही है, जैसे जुमले में अल्फाज की तरतीब देखिए, साजिद ने गेंद उछाली। सही है, अब इसमें देखें जुमला शुरू होता है साजिद से, साजिद ने गेंद उछाली। साजिद कौन है, सब्जेक्ट है, यानी कि फ़ाइल है। काम करने वाला कौन है, साजिद है। काम करने वाला फ़ाइल कहलाता है, यानी सब्जेक्ट कहलाता है। फिर साजिद ने क्या किया, गेंद, उसने गेंद उछाली। अब गेंद क्या है, जिस पर काम किया जाए, यानी किस पे
کس پہ کام کیا جا رہا ہے؟ گیند پہ کام کیا جا رہا ہے. صحیح ہے. ساجد کے ہاتھ میں کیا ہے؟ گیند ہے. تو وہ گیند سے کام کر رہا ہے. جو بھی وہ کھیل رہا ہے وہ گیند سے کر رہا ہے. تو جس پر کام کیا جائے وہ مفعول کہلاتا ہے، یعنی کہ آبجیکٹ کہلاتا ہے. اس کے بعد ساجد نے گیند اور اچھالی. اچھالنا کیا ہے؟ فعل ہے، یعنی کام ہے. وہ گیند کو کیا کر رہا ہے؟ اچھال رہا ہے. جیسے آپ لوگ جو ہے کاپی کو گیند بنا کے اچھالتے ہیں نا، کاپی کو دونوں ہاتھوں میں لیتے ہیں اور اوپر اچھالتے ہیں. تو ساجد جو ہے وہ ساجد نے گیند اچھالی. جو کام کیا جائے وہ فعل کہلاتا ہے، یعنی ورب کہلاتا ہے. صحیح ہے. تو یہ جو ہے کیا ہے؟ یہ فعل فاعل مفعول. یہ کام کرنے والا فاعل ہوتا ہے، جس پر کام کیا جائے وہ مفعول ہوتا ہے، اور جو کام کیا جا رہا ہے وہ فعل ہوتا ہے. صحیح ہے. اب دیکھیں اس میں یہ آپ کے نیچے جملے لکھے ہوئے ہیں. الفاظ کی ترتیب درست کر کے جملے بنائیے. زارا نے کھائی بریانی. تو آپ اس کو کیا کر لیں گے؟ زارا نے بریانی کھائی. بریانی جو ہے وہ جو ہے اس کو ہم نے درست کر دیا کہ اس کو صحیح جگہ پہ رکھ دیا. زارا نے بریانی کھائی. پھر نمبر 2 ہے بل میں بیٹھا ہے چوہا. تو آپ اس کو کس طرح ٹھیک کریں گے اس جملے کو؟ چوہا بل میں بیٹھا ہے. پھر تیسرا جملہ ہے دروازہ کھولا بابا نے. تو درست جملہ کیا ہوگا؟ بابا نے دروازہ کھولا. صحیح ہے. یہ آپ کے جملے جو ہیں وہ پیج 51 میں ان کی ترتیب ہم نے درست کی، کیونکہ یہ بے ترتیب جملے تھے جو ہم بولنے میں استعمال نہیں کرتے. درست جملہ کیا ہوتا ہے؟ زارا نے بریانی کھائی، چوہا بل میں بیٹھا ہے، بابا نے دروازہ کھولا. صحیح ہے. یہ آپ نے کیا، اور میں نے آپ کو کیا سمجھایا؟ فعل فاعل مفعول کی آپ کو ڈیفینیشن، یعنی اس کی تعریف آپ کو لکھوائی. کام کرنے والا فاعل ہوتا ہے، جس پر کام کیا جائے وہ مفعول کہلاتا ہے، اور جو کام کیا جاتا ہے وہ فعل کہلاتا ہے. صحیح ہے. آپ کو یہ سمجھ میں آیا؟ آپ نے یہ تینوں ڈیفینیشن جو ہیں فعل فاعل مفعول، اس کو آپ نے یاد کرنا ہے. صحیح ہے. یہ آپ کا ہوم ورک میں آپ کو دوں گی آج کی کلاس میں. آپ نے فعل فاعل مفعول کی تعریف کو یاد کرنا ہے، اور جو ہے اس کا مثال بھی دینی ہے اس کی. صحیح ہے. اور یہ تینوں چیزیں آپ نے یاد کرنی ہیں. اس کو میں ایک دفعہ پھر بتا دیتی ہوں. فعل جو ہے اس کو انگلش میں آپ ورب کہتے ہیں، فاعل کو سبجیکٹ کہتے ہیں، مفعول کو آبجیکٹ بولتے ہیں. فعل جو ہوتا ہے وہ کام کرنا ہوتا ہے. کوئی بھی کام، بولنا، چلنا، لکھنا، سننا، ہنسنا، کھانا، رونا، یہ سب فعل ہوتا ہے. صحیح ہے. اور فاعل کون ہوتا ہے؟ سبجیکٹ، یعنی کہ میں، تم، وہ، اسے، اور علی، زارا، سارا. کوئی بھی نام جو ہوتا ہے، یا جو تم، میں جیسے یہ جو سبجیکٹ کے لفظ ہوتے ہیں یہ فاعل ہوتے ہیں. صحیح ہے. اس کے بعد مفعول جو ہے وہ ہوتا ہے جس کے اوپر کام کیا جائے. صحیح ہے. جیسے ساجد نے گیند اچھالی. اب ساجد کون ہے؟ فاعل ہے، اور گیند کیا ہے؟ مفعول ہے، اور اچھالی جو ہے وہ کیا ہے؟ کام ہے، یعنی فعل ہے. جیسے ساجد نے گیند اچھالی، یہ تینوں آ گئے. ساجد فاعل، گیند مفعول، اور اچھالی جو ہے وہ فعل. صحیح ہے. تو اس طریقے سے آپ کی کاپی میں یہ کام جو ہے وہ مڈ ٹرم کے ورک میں ہوا ہے. اس کو آپ نے جو ہے یاد کرنا ہے. کتاب میں بھی ہے، موجود ہے، اور کاپی میں بھی آپ کے جو ہے یہ کام ہوا ہے. اس کے جو ہے وہ مثالوں کے جملے بھی لکھے ہوئے ہیں، وہ آپ کاپی میں لکھیں گے.
اور جو ہے یہ جو تعریف ہے یہ آپ کاپی اور کتاب دونوں سے یاد کر سکتے ہیں۔ اس طریقے سے یہ آپ نے دیکھنا ہے، صحیح ہے۔ فعل، فاعل، مفعول کی تعریف اور اس کی جو ہے مثال جو ہے وہ آپ نے یاد کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ سب کی سمجھ میں آ گئی یہ بات کہ کس طریقے سے کرنا ہے یہ؟ گڈ۔ اور اگر سب کی سمجھ میں آ گئی ہے تو آپ لوگوں نے یہ یاد کرنا ہے۔ نیکسٹ ویک انشاءاللہ آپ کے اسکول جو ہیں فزیکل طور پہ اوپن ہو جائیں گے، تو آپ لوگ کلاس میں آئیں گے منڈے والے روز، تو پھر میں آپ کو آپ کا یہ ٹیسٹ لوں گی فعل، فاعل، مفعول کا، صحیح ہے، کہ آپ نے جو ہے اس کی تیاری کرنی ہے کہ یہ کسے کہا جاتا ہے، اس کی تعریف کیا ہے، اس کی مثال کے لیے جملے آپ نے لکھنے ہوں گے تعریف کے ساتھ، اور یہ کام آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اب آپ کا کلاس 2 لیکچر نمبر 28 یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ خدا حافظ کلاس۔